بہرحال ہماری چیز آپ کریں روٹیں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ چیز دیوا دیتے ہیں گوں تو آدھے گھر ہوں مرکم زانہ گوں عوام زانتے ہیں گوں سرپدے ہیں گوں یعنی قوم ہمخوار اور قوم خیر خواہ تو شاہ صاحب شکلہ موجود ہیں گوں تو ماں ہوتی ہوں بڑا ہوتی قوم واسطہ بہتری واسطہ ان شاء اللہ نزدیکیوں کریں قوم نوجوان واسطہ اور مستقبل واسطہ نوجوان مستقبل روشن بیتے ہیں چونکہ میں سیاست حقیقتی سیاست ہے میں سیاستوں کا سچائی ہستے میں سیاستوں کا ایمانداری ہستے میں سیاستوں کا دھوکہ اور فریب نیست ہیں تو بعض قوم پرست پارٹی ہستے ہیں یا کسرا نظام نہ جنے بلکہ قوم جوان سرپد بھی یہ چیز لوگ کا سرپد ہیں یعنی قوم یعنی حالی جذبات بردہ کرتے ہیں قوم وفادار لائم تو انشاءاللہ تعالیٰ میں سیاسی پارٹیاں نے جد جوئے دیں کوشش کریں ہم سیاسی پارٹی یقین پیشتر ابھیان قوم مفادہ اور علاقے واسطہ بہتری مذاکرات اور دومی اسے بھی فیضا وہاں وائی صاحب آچے پر امید ہے اور وہاں مشہد یا شرح یا ایمنداری اور خوش مساج مردوں میں اور کسی پرٹک مردوں میں پتہ ماں کھلی کم بھت گئیں اور ماں ہی خواہش دارے کہ یک نزدیکی بھتہ نزدیکی برجا بھی بھی اور ہمیں سلسلہ مرچی ماں گوں وائی صاحب نشتہ گا پتران کو تھا بھلے تئی سوال ہے کہ کجام پوائنٹ آنی سرا بچا ایک سیاسی چیز ہے ماں پوائنٹ آنو ڈسکلوز کو کنا کا نہیں بھلے وقت امرہ یہ انشاءاللہ شمارہ سنگتا نما آپ پوائنٹ آم گوشے انشاءاللہ اللہ تیر وچا رہن دگر نئے گپ تی ماشو تو یک جا گئی بھی ماشو رہ پوائنٹ آم گوشے بھلے ماں چونکہ دا بی این پی اے نمائندگی آپ کنا گا ہاں بی این پی منی خیالہ انو واحد بلوچستان نے جماعتیں کے بلوچ قوم میں صحیح ترجمانی اگر کسی کنگا ہیں بلوچ صحیح آواز ایوان آنی تو کا یا اسے بین پی توسط طرح سے گائیں اور کوشش ہمیشہ کہ بلوچستان نے پرم نے آلہ دیما دیا ہاں بلوچستان نے مسئلہ وہ قومی مسئلہ ہے قومی مسئلہ ہر اچھوں حل کنگ بھی آزاریں یک جماعتی حل کو تھی نہ کہاں ماں امی سلسلہ اما جماعت کے بلوچستان نے صحیح قومی مسئلہ زوری دے مار ہوتے ماں آہنی آواز مزید